الأديان. جناب بلامت خوش آمدید زندگی دراز جناب ڈاکٹر فضل یا سلام علی صاحب اگروال چودھری علی رضا بلقصر مار محمد اسلم مہمان آباری لاکھ ضلع سرگودا اللہ پاک سارے سبان کی زندگی ان بندے بھائی جان مہربانی کر بسم الله الرحمن الرحيم میں سجی گزارش کی دی با ثقافتی دنیا وچ لوگو میرا سن لو خاص اعلان ہے آخری نائب رسول دی آمد دا پیا لگدا ہے خدا نے ہر سب سب دورانی منظر خوش دستا کل جہان ہے جس روز تے آمد پر ویدی او دن 15 شعبان ہے جلسہ بیل کھڑا بابا کام ڈڈیال با سلسلہ ملادا جلسہ بیاد وفا حاجی محمد اسلام مرحوم چودھری انور عباس مرحوم والوں کا ساتھ خصوصی سوال حاجی الطاف عوان رئی صاحب ڈڈیال اہلیان ڈڈیال پڑال سانگ اور تمام سنگت سہیلی انشاءاللہ 15 شعبان بابا کام ڈڈیال دادا دادی نوشار اور فقید المصاب جلسہ سی جی سردی سن آمارن ڈاڈی گئی نی حیجلت چن
Thank you.
چلائے خوشیاں ٹھہرے ہر آشمی بار کے خاص آیا ایدی یکم نوائیے بھی حیدر دی بے عوضہ نال عوضہ قدر شناس آیا آیا تائش آباد نو پیر حسین سے چاند تو غادی عباس آیا جلسہ بیل کرابا مقام پلگا بشن سلا جشن دہور شہر شاہ وفا بالا غادی عباس علمدار بالی جلسہ بلک ممتاز بلک حسن بلک تشام جھڑنا رائی شاہ پلگا چیف جلسہ سید فخر شاہ حمدانی آف پلگا بیاد وفا سید تنویر حسین شاہ حمدانی انشاءاللہ چار شعبان پندرہ فروری بابا کام پلگا دادا دادی مشار اور فقیدر مشال جلسہ جی زیر نگا جلسہ سید امدیال حسین شاہ سید منظور حسین شاہ انشاءاللہ دامی گرامی جوڑ مقصد اور جلسہ جی چھ سو سی جی جی دان سارے پوٹ رہا گیا جناب ملک عمران بھٹی آمور علی جناب دادان اگر پلے پاکستان ملک شکیل شاکلا سرائی ملک عمران بھوک صدرت کی بسم اللہ
ترجمة
راگی فورے پنجاب مالک محمد خان چڑلا کھرائی شانی کہوٹا بیگر بسم اللہ بسم اللہ ملک شکیل جھاڑ لا
ملك جاسم